श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइज आप सभी के सभी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया होंगे। सो गाइज वी आर बैक अगेन विद द न्यू रिएक्शन वीडियो एंड आज की वीडियो का टाइटल है जुल्करनैन और यजूज मजूज का एक वाक्य या एक किस्सा। डॉक्टर इसरार अहमद जी बताएंगे। हमने वाक्य सुने हैं इनके, बट वो हमने दूसरी वीडियोस देखे हैं। लोग कहते हैं कि ये चीज़ पूरी इन्फॉर्मेशन पूरी ट्रू नहीं है, लेकिन जो भाई मौलाना जो होते हैं उनको, भाई मुफ्ती होते हैं, उनको पूरा पता था एक एक चीज़ का। तो बाकी देखते हैं भाई क्या बताते हैं डॉक्टर इसरार अहमद जी की, क्या है, कौन है, किसकी कौम से हैं, क्या है, पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। तो आज पता लगेगा हमें, हमने सुना था बहुत कुछ है। सही बात है, इसको प्ले करते हैं भाई पहले। जुल्करनैन असल में ईरान के बादशाह थे और ईरान उस वक्त दो मुल्कों में पर मुनक़सिम था। अब भी अगर अभी कभी नक्शा देखेंगे तो एक इलाका जो है ईरान का वो तो है जो खरासान का हिस्सा है। जो असल ईरान है उसको भी यूँ समझिए दो हिस्सों में, एक पारस पुराना कहलाता था जिससे फारिस का लफ्ज़ बना है, और दूसरा मादा था, मीडिया या मादा। तो ये एक शख्स ऐसे उभरे कि जिन्होंने इन दोनों को मिलाकर एक हुकूमत बनाया और वहां से सल्तनत ईरान का जो यूं समझिए कि जो उनका एक सुनहरा दौर है और उनकी अजमत और सतवत जिसकी कि वो बहुत ज्यादा जिस पर फख्र करते हैं, इसलिए कि ईरानी कौम बड़ी नेशनलिस्ट है, नस्ल परस्त है। इनके अंदर अपनी तारीख पर, अपनी रिवायात पर जो है वो बहुत उनको फख्र है। तो वहां से वो दौर शुरू हुआ और उन्होंने फिर इस अलामत में कि मैंने दो मुल्कों को जोड़कर एक बनाया है, अपने ताज के अंदर दो सींग लगा लिए थे और वो जो है जुल्करनैन ये लक़ब उनका हो गया था। उसके हवाले से सवाल किया गया और उसके बारे में तफसील जो अगले रुकू में आएगी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यसअलूनका अन ज़िल क़रनैन क़ुल सअतलू अलैकुम मिन्हु ज़िक्रा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जुल्करनैन के बारे में मैं आपको बता चुका हूँ कि इनका नाम तारीख में जो मशहूर है वो कै खुसरो या साइरस, और इन्हीं से असल में ईरान की अज़मत के दौर का आगाज़ हुआ था। चुनाचे तकरीबन मैं समझता हूँ कि शायद 25-30 साल पहले की बात है, जब शहनशाह ईरान उस वक्त जबकि उनकी बादशाहत जो है वो बड़े उरूज पर थी, उन्होंने 2500 साला बरसी मनाई थी इन्हीं कै खुसरो की, साइरस की। इनकी कब्र जो है मकबरा वो दरियाफ्त हो गया था और वहाँ पर इनका एक मुजस्समा भी दरियाफ्त हुआ था खुदाई पर। उस मुजस्समे में वो दो लगे हुए थे सींग भी। इस मौजू पर सबसे पहले मौलाना अबुल कलाम आज़ाद मरहूम ने, जो अपनी तर्जुमानुल कुरान के नाम से उन्होंने मुख्तसर तर्जुमा और तफसीर लिखी है, उसमें बड़े तफसीली नोट्स लिखे हैं। सबसे पहले अहले इल्म के हल्के में इनके बारे में जो मालूमात हैं वो उनके ज़रिए से आई हैं। अब ये तकरीबन यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है। फिर सवाल पैदा होता है कि इनसे क्या दिलचस्पी यहूद को थी, तो वो भी समझ लीजिए कि नबूकदनेस्सर ने 587 क़ब्ल मसीह में हमला किया था फ़िलिस्तीन पर, और नबूकदनेस्सर इराक़ का बादशाह था। इस मिडल ईस्ट को जहन में रखिए कि मेडिट्रेनियन के बिल्कुल साथ है मुल्क शाम, और शाम ही का एक इलाका फ़िलिस्तीन है। इस वक्त जो है ये फ़िलिस्तीन और इसराइल और शर्क़ उर्दुन और वेस्ट बैंक और लबनान, ये सब मिलकर जो मुल्क बनते हैं, दर हकीकत ये शाम अरब है, ये शाम है। फिर इसके मशरिक़ में ये इराक़ अरब या इराक़ है, और उसके मशरिक़ में फिर ईरान है। तो इराक़ का बादशाह था जिसने हमला किया था यरूशलेम पर, तबाह व बर्बाद किया और इनको कैदी बनाकर ले गया। कैप्टिविटी का दौर इनका तकरीबन 150 बरस का है। लेकिन इस अरसे में ईरान में ये शख्सियत उभरी कै खुसरो की या साइरस की। उसने फिर फतूहात का दायरा शुरू किया, तो सबसे पहले इराक़ को फतह किया, बेबीलोनिया को, और यहाँ पर जो ये असीर थे यहूदी, इनको इजाज़त दे दी कि तुम वापस जाओ, अपना यरूशलेम आज़ाद करो, अपने जाकर आबाद कर लो दोबारा। तो गोया कि ये मोहसिन हैं इनके, जुल्करनैन जो है इनके मोहसिन हैं, जिनकी वजह से कि जिनके ज़रिए से अल्लाह ताला ने इन्हें बेबीलोनिया यानी इराक़ की कैप्टिविटी, जो उनकी असारत का दौर था, उसको ख़त्म किया, आज़ादी मिली, और फिर ये वापस आए। हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम के साथ काफ़िला आया है और वो तकरीबन फिर उन्होंने आकर यहाँ असर नौ इस शहर को भी आबाद किया, और हैकल जो है हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का बनाया हुआ जो वो इबादत खाना था उसको दोबारा तामीर किया। इस एतबार से जुल्करनैन जो है वो इनकी तारीख़ में एक मारूफ शख्सियत है। तारीख़ से मालूम होता है कि इन्होंने फिर ईरान की पहली हुकूमत को कंसोलिडेट करके पारस और मादा को मिलाकर एक सल्तनत ईरान बनाई। फिर इनकी फतूहात के 3 दायरे हैं।
مغرب کی طرف میڈیٹرینین تک پورا علاقہ فتح کر لیا، مشرق میں پھر یہ ہمارا جو مکران تک کا علاقہ ہے، یہ سارا کا سارا علاقہ ایران کے ساتھ ہی ملتا ہوا ہے، بلوچستان، مکران، یہ پورا علاقہ انہیں فتح کیا۔ ایک مہم ان کی شمال کی طرف گئی، بحیرہ کیسپین جو ہے اور ادھر سے جو وہ بلیک سی ہے، بحیرہ اسود، ان دونوں کے درمیان جو پہاڑی سلسلے ہیں، یہ شمال کی طرف جو ہے تیسری مہم گئی۔ جیسے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں بھی 3 لشکر نکلے تھے مسلمانوں کے جزیرہ نما عرب سے، ایک لشکر شام سے ہوتا ہوا پھر مصر کی طرف گیا ہے، ایک لشکر عراق سے ہوتا ہوا ایران کی طرف گیا ہے، اور ایک لشکر سیدھا شمال کی طرف گیا ہے اور کوہ کاف تک جو ہے، جس کو کوکیشیا کہتے ہیں، وہاں تک کی فتوحات حاصل کی مسلمانوں نے۔ تو تقریباً یہی سمجھیے کہ ایک بلو پرنٹ تھا جو کہ یعنی ہمارے اس دور خلافت راشدہ سے جو سمجھیے کہ لگ بھگ کوئی 2000 سال قبل جو ہے یہ واقعہ پیش آیا ہے، یا بلکہ اس سے کم، کوئی 1500 سال قبل یہ واقعہ پیش آیا ہے، اور یہ ذوالقرنین جو ہے یہ یہاں پر ایک بڑی عظیم سلطنت کے بانی بنے، لیکن نیک آدمی تھے۔ اور معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ اصل میں جو کہانیاں ہیں، یہ ان کے داستانیں ہیں کہ ان کو قتل کیا جانا تھا، یہ کہیں شہزادے تھے کسی چھوٹی سی مملکت کے، اور وہاں سے ان کو کسی نے بچایا کسی طریقے سے، اور پھر یہ صحرا میں رہے روپوش، اور وہاں کسی نبی کی تعلیم سے ان کو آشنائی ہوئی ہے۔ ہو سکتا ہے کوئی اسرائیلی نبی ہی کی تعلیم ہو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ زرتشت جو ہیں وہ بھی کوئی اللہ کے نبی ہوں اور ان کی تعلیم ان تک پہنچی ہو، لیکن خود ان کا کردار جو قرآن پیش کر رہا ہے وہ بہت ایک نیک، مومن، صالح، ایک بندہ مومن، اس کا کردار ہے۔ یہ کردار جو ہے کسی بھی درجے میں 1% بھی جو ہے وہ کسی اور دوسرے فاتح پر یا کسی اور حکمران کے اوپر، جنہیں بھی ہم جانتے ہیں تاریخی اعتبار سے، ان پر منطبق نہیں ہوتا۔ یہ انہی کی شخصیت ہے۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ، اور اے نبی آپ سے پوچھ رہے ہیں ذوالقرنین کے بارے میں، قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُم مِّنْهُ ذِكْرًا، ان سے کہیے میں عنقریب تمہیں اس کے بارے میں کچھ حالات بتاتا ہوں۔ اِنَّا مَكَّنَّا لَهُ فِي الْأَرْضِ، ہم نے اسے زمین میں بڑا تمکن عطا کیا تھا، غلبہ عطا کیا تھا، وَآتَيْنَاهُ مِن كُلِّ شَيْءٍ سَبَبًا، اور ہم نے اسے ہر طرح کا ساز و سامان، وسائل و ذرائع، تمام اسباب جو ہیں فراہم کر دیے تھے۔ فَأَتْبَعَ سَبَبًا، تو انہوں نے پھر ایک مہم تیار کی، یعنی ایک فتوحات کا دائرہ مغرب کی طرف، حتی اذا بلغ مغرب الشمس، یہاں تک کہ جب وہ سورج کے غروب ہونے کی جگہ تک پہنچ گئے۔ اب یہ پرانے زمانے میں ظاہر بات ہے کہ پورا اس سے زیادہ نقشہ تو لوگوں کو معلوم بھی نہیں تھا، جب میڈیٹرینین کے ساحل پر پہنچ گئے تو معلوم ہوا آگے تو سمندر ہے، اور سمندر میں پھر آدمی کو محسوس ہوتا ہے سورج ڈوبتا ہوا۔ اگر آپ ساحل سمندر پر کھڑے ہو کر دیکھیں تو معلوم ہوتا ہے سمندر میں سورج ڈوب رہا ہے، تو یہ گویا کہ مغرب الشمس بن گیا ان کے لیے، وہ یہ سورج کے ڈوبنے کی جگہ۔ حتی اذا بلغ مغرب الشمس، جب وہ پہنچ گئے سورج کے غروب ہونے کی جگہ، وجدہا تغرب فی عین حمیۃ، تو انہوں نے دیکھا اسے ڈوبتے ہوئے، وہ ڈوب رہا ہے ایک بڑے گدلے سے سمندر کے اندر۔ وہ جو وہاں کا سمندر ہے بڑا گدلا سا ہے، یہ ایجین سی وغیرہ جو کہلاتے ہیں، یہ بہت گدلے سے پانی کے ہیں۔ ووجد عندہا قوما، اور وہاں انہوں نے ایک قوم کو پایا مراد یہ کہ اس قوم پر انہیں فتح ہوئی، جنگ ہوئی، انہوں نے ان کو شکست دی، اور وہ قوم گویا کہ اب ان کے رحم و کرم پر ان کی گویا کہ وہ محکوم ہو گئی۔ قلنا یا ذوالقرنین، ہم نے کہا ذوالقرنین سے، اب یا تو یہ کہ یہ شاید نبی ہو، واللہ عالم، تو اللہ تعالیٰ کا اس طریقے سے براہ راست ان کو وحی کرنا، لیکن غیر نبی کو بھی اللہ تعالیٰ الہام کے ذریعے سے، جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ وہ تو شہد کی مکھی کو بھی لفظ وحی آیا ہے، تو یہاں آیا ہم نے کہا اے قرنین، اور یہ بھی ہو سکتا ہے یہ صورتحال کی تعبیر ہو کہ گویا کہ وہ حالات زمان حال سے یہ کہہ رہے تھے۔ قلنا یا ذوالقرنین اما ان تعذب و اما ان تتخذ فیہم حسنا، کہ یا اے ذوالقرنین تمہیں اب پورا اختیار ہے، چاہو تو یہ جو مفتوح قوم ہے تمہاری اسے تم سزا دو، عذاب دو، ستاؤ انہیں، یا یہ کہ تم ان کے اندر اچھی روش اختیار کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ قال، انہوں نے کہا اما من ظلم، جو کوئی ظالم ہے، بے انصاف ہے، ہو سکتا ہے اس سے مراد کفر اور شرک بھی ہو، فسوف نعذبہ ثم يرد الى ربہ فیعذبہ عذابا نکرا، تو اسے تو ہم عذاب دیں گے، سزا دیں گے، اور پھر وہ لوٹایا جائے گا اپنے رب کی طرف، پھر اس کا رب اس کو عذاب دے گا جو اصل عذاب ہے، برا عذاب، سخت عذاب۔ وَأَمَّا مَنْ آمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا، اور جو لوگ ایمان لائیں گے اور یقین کریں گے حقائق پر، اللہ کو مانیں گے، وَعَمِلَ صَالِحًا، اور نیک عمل کریں گے، فَلَهُ جَزَاءً الْحُسْنَى، تو اس کو ہم اچھا بدلہ بھی دیں گے، وَسَنَقُولُ لَهُ مِنْ أَمْرِنَا يُسْرًا، اور اس سے ہم اپنے معاملے میں بھی نرم بات کریں گے، یعنی یہ کہ ان سے ٹیکس اگر لینے ہیں تو نرمی کے ساتھ لیں گے، جو مفتوحہ ممالک کے ساتھ معاملہ ہوتا ہے تو ہم ان کے ساتھ نرمی کا سلوک کریں گے جو ایمان لے آئیں گے۔
ثم اتبع سبابا، مغرب کی طرف سے فارغ ہو کر پھر اب یہ مشرق کی طرف گئے. پھر انہوں نے ایک اور مہم کا بندوبست کیا. حتی اذا بلغ مطلع الشمس، یہاں تک کہ جب وہ سورج کے طلوع ہونے کی جگہ تک پہنچ گئے. اب یہ جہاں تک تاریخی طور پر ثابت ہے وہ صرف مکران کے علاقے تک اتنی دور تک آئے ہیں، واللہ عالم. ہو سکتا ہے کہ مکران کے ساحل پر کھڑے ہو کر بھی انہیں محسوس ہوا ہو کہ بس اب یہ سورج جو ہے غروب ہو رہا ہے یا طلوع ہو رہا ہے وہاں سے. مطلع الشمس، تو وہاں جب پہنچے وجدہا تطلع علی قوم لم نجعل لہم من دونہا سترا، تو انہوں نے پایا اس کو کہ وہ طلوع ہوتا ہے ایک ایسی قوم پر کہ جس کے لیے ہم نے آفتاب سے کوئی اوٹ نہیں رکھی ہے. یعنی یہاں کے جو قبائل تھے، گیڈروسیا وغیرہ یہ کہلاتا تھا اس زمانے کے اندر، یہ وحشی قبائل تھے، ان کو ابھی چھت بنانے کا فن نہیں آیا تھا. یعنی گھر جو ہوتے تھے وہ صرف دیواریں کھڑی ہوتی تھیں کہ جو خالی پلاٹ ہے زمین کا اس میں یہ دیوار کھڑی ہے، یہ میرا گھر ہے تمہارا گھر ہے، لیکن گھر میں چھت وغیرہ کا بھی کوئی تصور ان کے ہاں نہیں تھا. ظاہر بات ہے کہ چھت ڈالنا جو ہے یہ تو ایک تمدن کے ارتقاء کے دور کی علامت ہے. تو وہ بغیر کسی سورج کے سائے کے وہ اپنی زندگی گزارتے تھے. کذالک، ایسا ہی ہوا وہاں بھی، یعنی جو پہلے ہوا تھا کہ یہاں بھی معاملہ وہی ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے اختیار مطلق انہیں دیا، فتح دی، لیکن انہوں نے یہاں بھی یہی کہا کہ جو نیک لوگ ہوں گے ان کے ساتھ ہم نرمی کریں گے اور جو شریر ہوں گے ان کو سخت سزا دیں گے. وقد احطنا بما لدیہ خبرا، اور ہمیں پوری طرح معلوم ہے کہ جو وہاں اس کی خبر ہوئی اور جو بھی حالات وہاں گزرے، جو ماجرا وہاں ہوا. ثم اتبع سببا، اب یہ تیسری آ رہی ہے. ثم اتبع سببا، پھر اس نے ایک اور مہم تیار کی، یہ شمالی مہم ہے. حتی اذا بلغ بین السدین، یہاں تک کہ جب وہ دونوں پہاڑوں کے درمیان پہنچ گئے، دو دیواروں کے درمیان پہنچ گئے. تو یہ سمجھ لیجئے بحیرہ کیسپیئن داہلی طرف ہے، مشرق میں بحر اسود، اس کے درمیان یہ سلسلہ کوہ ہے اور یہ پیرلل چلتے ہیں دو، اور ان کے درمیان سے پھر وہ درے ہیں کہ جن میں سے ہو کر شمالی علاقے سے جو وحشی قبائل تھے وہ آ کر یہاں حملہ کرتے تھے، تاخت و تاراج کرتے تھے، لوٹ مار کر کے چلے جاتے تھے، جن کو یاجوج ماجوج کہا گیا ہے. حتی اذا بلغ بین السدین، جبکہ یہ پہنچے ان دونوں دیواروں کے درمیان. وجد من دونہما قوما، تو انہوں نے پایا ان دونوں کے ورے ایسے لوگوں کو، لا یکادون یفقہون قولا، یہ لوگ بھی ایسے تھے غیر متمدن، کوئی بات سمجھتے نہیں تھے، یعنی زبان ایسی ہوگی کہ جو ان کی سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، لیکن یہ کہ کسی نہ کسی ذریعے سے انہوں نے اپنا ایک مطلب، اپنی ایک عرضداشت پیش کی. قالوا یا ذا القرنین، انہوں نے کہا کہ اے ذو القرنین، ان یاجوج و ماجوج مفسدون فی الارض، یاجوج اور ماجوج جو قومیں ہیں یہ زمین میں بہت فساد مچانے والی ہیں. فہل نجعل لک خرجا، تو کیا ہم آپ کے لیے ایک سالانہ خراج مقرر کر دیں، الا ان تجعل بیننا و بینہم سدا، اس کے عوض کہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک سد تعمیر کر دیں، ایک دیوار حائل کر دیں کہ وہ ہم پر حملہ آور نہ ہو سکے، یعنی درے کو بند کر دیا جائے. یوں سمجھیے جس اصول پر کہ آج کل ڈیم بنتے ہیں. ڈیم کیا ہے کہ ایک پہاڑی سلسلہ یوں آ رہا ہے، ایک پہاڑی سلسلہ یوں آ رہا ہے، دریا درمیان میں سے گزر رہا ہے، آپ نے گزرگاہ پر ایک دیوار کھڑی کر دی تو یہ گویا کہ ایک آرٹیفیشل لیک کریٹ ہو گئی، پانی یہاں جمع ہو رہا ہے. تو اگر پہاڑی سلسلے دو چل رہے ہوں، ان کے درمیان جو راستہ ہے اس کو اگر بند کر دیا جائے، ایک دیوار کھڑی کر دی جائے اور اس دیوار کے مضبوط دیوار ہو، تو ظاہر بات ہے کہ پھر ادھر سے کوئی آ کر حملہ آور نہیں ہو سکتا، ان کے لیے ایک حفاظت کا سامان ہو جاتا ہے. یہاں یہ سمجھ لیجئے کہ یاجوج ماجوج سے کیا مراد ہے. حضرت یافس علیہ السلام، جو تین بیٹے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے، سام، حام، یافس. سامی نسل کے بارے میں تو ہم نے بہت کچھ سمجھ لیا کہ حضرت ابراہیم بھی سامی نسل سے تھے، پھر قوم عاد بھی سام ہی کی نسل کی ایک شاخ تھی، قوم سمود بھی اسی کی شاخ تھی. یہ تمام جو ہے یہ تو سیمیٹک ریسز ہیں. حضرت یافس کی اولاد نے یہ سینٹرل ایشین ماؤنٹینز کا جو سلسلہ ہے اس کو کراس کیا اور شمال میں چلے گئے، اور شمال میں جا کر دائیں بائیں پھیل گئے. پھر یہ میدان ہے، ٹنڈرے کا میدان اور فلانے میدان اور بڑے بڑے کھلے میدان ہیں. تو گویا کہ ایشیا کو درمیان میں جو سلسلہ کو ہے تقسیم کر دیتا ہے، ایک شمالی حصہ ہے، ایک اس کے جنوبی حصہ ہے. یہ شمالی میں چلے گئے اور جا کر پھر پھیلنے میں وہ مشرق کی طرف آئے تو چین اور ہند چینی تک یہ ساری قومیں جو ہے یہ یلو ریسز، یہ انہی کی نسل سے ہیں. اور مغرب میں چلے تو روس، اور روس سے ہو کر روس کے ساتھ ملتا ہوا علاقہ ہے اسکینڈینیوین کنٹریز کے ساتھ، پھر وہاں سے وہ اتر کے اور یورپ کے بھی جو یہ مغربی ممالک ہیں، اینگلو سیکسنز جو ہیں، یہ بھی در حقیقت اسی سے اسکینڈینیوین کنٹریز سے اترے ہوئے لوگ ہیں. تو یوں سمجھ لیجئے کہ ویسٹرن یورپ اور ایسٹرن یورپ کا بھی خاص طور پر شمالی علاقہ، اور پورا یہ روس کا علاقہ، اور پورا صحرائے گوبی، اور پورا چین، اور وہاں تک جو ہے ہند چینی تک، یہ یافس کی نسل ہے.
याफिस के जिन बेटों के नाम तौरात में आए हैं, कई नाम है, वो कोई एक दो नहीं, उनमें गॉग एंड मैगॉग भी है, तोबाल भी है, मॉस्क भी है। मॉस्क एक शख्स का नाम है, और मॉस्को हो सकता है कि उसी ने आबाद किया हो और वहीं से वो नाम बना हो। तोबाल और बाल्टिक सी जो है इस एरिया के अंदर जो है, बाल्टिक स्टेट्स, तोबाल उनके एक बेटे का नाम था। ये तौरात के अंदर नाम दिए गए हैं। गॉग एंड मैगॉग, जाजूज माजूज, ये भी उन्हीं के बेटों के। ये तमाम अक़वाम जो है ये वहशी हैं, और ये ताख्त व ताराज करना, लूट मार करना, ये इनका तरीका है, और इनका है जिक्र जो यहां पर हो रहा है। तो ये जो सैलाब आया था, कॉलोनियल सैलाब जो हम पर आया था, जिसमें कि ये एंग्लो सेक्शंस थे, ये सब के सब जो है ये इसी नॉर्डिक रेसिस से है, ये भी याजूज और माजूज की नस्ल है। एक सैलाब इनका आ चुका है जो आया था यूरोप के से निकल कर, ये कॉलोनियल सैलाब आया और पूरी दुनिया के ऊपर छा गया था। एशिया और अफ्रीका को इन्होंने फतह किया, कॉलोनाइज किया। अब अगरचे उनकी वो बिसात एक दफा तो लपेट दी गई है, वो वापस चले गए हैं। इनडायरेक्टली हम पर हुकूमत कर रहे हैं। अभी उनके जो मल्टी नेशनल्स हैं उनके जरिए से, या बैंकों के जरिए से, IMF के जरिए से, वर्ल्ड बैंक के जरिए से इनडायरेक्ट हुकूमत है जो न्यू वर्ल्ड ऑर्डर है। लेकिन यह है कि अभी एक और जो सैलाब इनका आने वाला है वो आता है अहवाल क़यामत के मामलात में। आर्मगेडॉन के बाद जब हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम का नुज़ूल हो चुकेगा और यहूदियों का खात्मा हो चुकेगा, और फिर ये कि तमाम जो ईसाई हैं वो मुसलमान हो जाएंगे, ईसाइयत ख़त्म हो जाएगी हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम के आने के बाद, और मुसलमान और ईसाई मिलकर एक मिल्लत बन जाएंगे, सब मुसलमान होंगे। उसके बाद आखिरी सैलाब फिर आना है जो इसके खिलाफ, वो अहादीस में आता है, फिर वो याजूज और माजूज का होगा। और मेरे नज़दीक ये याजूज और माजूज जो है वो ईस्टर्न इलाके से आएंगे, चाइना वगैरह से, हिंद चीनी से। आर्मगेडॉन जो अभी होनी है फौरी तौर पर बड़ी जंग, उसमें ये लोग जो है बैठे रहेंगे, ये जंग में हिस्सा नहीं लेंगे। ये मिडिल ईस्ट में जंग होगी, यूरोपियन पावर सारी होंगी, क्रिश्चियन पूरी ताकतें होंगी, और इधर जो है मुसलमान होंगे, और हजरत मेहदी जो जाहिर होंगे, जो अल्लाह ताला एक इनायत करेगा मुसलमानों को लीडर अरब के अंदर, वो पैदा होंगे, मुजद्दिद होंगे, और उनके जरिए से अरब के अंदर एक इस्लामी हुकूमत भी कायम होगी। लेकिन उनके लिए मदद के लिए खुरासान के इलाके से फौजें आएंगी, मशरिक से आएंगी, और ये इलाका जो है वो है जो हमारे करीब है, और हम भी उसी इलाके में हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि यहाँ वो हम पहले इस निज़ाम में खिलाफत कायम करें, ताकि यहाँ से फिर फौजें जाएँ और हज़रत मसीह के साथ होकर और हज़रत मेहदी के साथ होकर ईसाइयों और यहूदियों के साथ जंग करें, और बिल आखिर फिर यह कि पूरी दुनिया में इस्लाम का बोलबाला होगा। सो गाइस, ये थी वीडियो डॉक्टर इसरार अहमद जी की, जुल्करनैन। और ये जो इनको उन्होंने बहुत अच्छा शख्स बताया है कि जुल्करनैन बहुत ही अच्छे एक शख्स थे, और ये बताया कि ये जूझ मजूज थे, ये तो ये तबाही करते थे, चोरी वगैरह करते थे, मतलब वहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा गलत काम करते थे, बहुत ज़्यादा परेशान करते थे, तबाही करते। ये तो हमें भी पता है कि ये जूझ मजूज निकलेगी, जब उनकी कौन निकलेगी तो भाई वो एक ही झटके में पूरा का पूरा एक ही ग्रुप सारा का सारा वो पानी पी जाएगा इतना। जब दूसरा निकलेगा तो उनके लिए कुछ पानी बचेगा नहीं, वो सोचेंगे कि यहाँ पे पानी था भी, धरती भी नहीं था। सुनी थी चीजें कि ऐसे दीवार है, लेकिन इस दीवार के पीछे क्या था रीजन, क्या मेन रीजन था, किसने खड़ी की थी, वो आज हम पता चला। सही बात है। और बाकी इसरार अहमद जी का ये वाक़या था। और अगर डॉक्टर मुफ्ती तारिक मसूद जी का भी अगर कुछ वाक़या होगा ना इस पर तो ज़रूर बताना। वो भाई कुछ बहुत ही अलग तरीके से समझाएंगे, डीप तरीके से, तो वो भी देखेंगे उनका क्या कहना है, क्या है क्या नहीं है। और ये कह रहे थे कि उनको बंद किया था, लेकिन वो क़यामत वाले दिन लास्ट टाइम पे ज़रूर आएंगे। ये हमें वीडियोज़ में भी देखा है कि क़यामत के टाइम पे वो ज़रूर आएंगे भाई, लास्ट टाइम पे। सो बाकी अब पता नहीं भाई, जब क़यामत आएगी तभी पता चलेगा ये जूझ का। और बाकी तो फिलहाल ये वीडियो गाइस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।